बीवी को नींद से जगाने वालों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये फरमान ज़रूर सुन लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मजहब ने शोहर की मुतय्यन फरमाई और बीवी के हद भी मुकर्रर फरमाई है। अगर दोनों अपनी हुदूद में रहकर जिंदगी गुजारें तो बड़ी खुशगवार जिंदगी गुजार सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, मोमिनीन में काबिल एतमाद वाला वो शख्स जो अपने अखलाक में सबसे अच्छा है। तुम में सबसे ज्यादा वो लोग हैं जो अपनी बीवियों के लिए सबसे ज्यादा अच्छे हों। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बीवी की नींद खराब करने के हवाले से क्या फरमाया और बीवी के साथ सलूक के हवाले से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दर्स दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक मर्तबा एक शख्स ने अपने साथ जाने की दावत दी तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स के साथ घर तशरीफ ले गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स के घर पहुंचे तो देखा उस शख्स की बीवी सो रही है। उस शख्स ने हजरत अली से कहा, आप रुके, मैं बीवी को जगाता हूँ। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स को मना फरमाया कि अपनी बीवी को मत जगाना, क्योंकि मोमिन का सोना भी इबादत और इबादत में खलल पैदा करनी नहीं चाहिए। तुम्हें क्या मालूम नहीं कि तुम्हारी बीवी अभी थक कर आराम करने लेटी हो और तुम अपनी आसाइश के लिए उसे जगा दो, ये मुनासिब नहीं है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, मोमिन वो है जो दूसरों के लिए वही चीज पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है। क्या तुम ये पसंद करते हो कि तुम्हें कोई नींद से जगाए? अज़वाजी ताल्लुक में सबसे मजबूत बुनियाद जज्बा मोहब्बत है। ये जज्बा मौजूद हो तो मियाँ बीवी खुशगवार जिंदगी बसर कर रहे होते हैं और तरबियत औलाद पर अच्छे असरात भी मुरत्तब करते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कामिल ईमान वाला वो शख्स है जो इखलाक में अच्छा हो और तुम में बेहतरीन वो लोग जो अपनी औरतों के हक में बेहतर हों। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जान लो कि तुम में सबसे बेहतर वो जो अपने घर वालों के लिए बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो अपनी बीवी की बद अखलाकी पर सब्र और तहम्मुल से काम लेगा उसको इतना सवाब मिलेगा जितना हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को मिला था जब उन्होंने अपनी मुसीबतों, आफात और बलाओं को इंतहाई सब्र से बर्दाश्त किया था। जो औरत अपने खाविंद की बदमिजाजी और तंगखुई को सब्र से बर्दाश्त करेगी उसे फिरौन की बीवी आसिया के बराबर सवाब मिलेगा। औरत में एक ऐसी चीज मौजूद होती है जिसे नफरत भरी बातों के सिवा और किसी चीज से जोड़ा नहीं जा सकता, और वो जो टेढ़ापन उनमें पाया जाता है उसका इलाज बहरहाल तंबीह और डांट ही है। मर्द को चाहिए एक तबीब और मुअल्लिम का किरदार अदा करे, उस्ताद की तरह औरत को तमाम उमूर समझाए रखे और तबीब की तरह हर इल्लत का इलाज भी मौके की मुनासबत से करता रहे। मजमूई तौर पर सब्र और तहम्मुल ही को गालिब रहने दे। हदीस शरीफ में है कि औरत की मिसाल पहलू की हड्डी की सी है, अगर उसे सीधा करने की कोशिश करें तो वो टूट जाती है। प्यार मोहब्बत के इजहार में छोटे छोटे फेल भी अल्लाह के यहाँ से अजर कसीर का बायस बनते हैं। अगर शौहर मोहब्बत से रोटी का एक लुकमा अपने हाथ से बीवी के मुंह में डालता है उसका शुमार भी इबादत में होगा। मोहब्बत का ये फेल ऐसे ही दूसरे फेल अल्लाह के यहाँ शर्फ़े कबूलियत पाते हैं। नान नुफ़्का, सकना और ज़ौजियत का हुसूल बीवी का हक और शौहर के ज़िम्मे फ़र्ज है। माली हालात के मुताबिक खाने पीने, ज़रूरियात ज़िंदगी और रिहाइश की अच्छी सहूलियात फरहम करना शौहर के ज़िम्मे है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा हो और मैं अपने घर वालों के लिए तुम सबसे अच्छा हूँ। घर के खुशगवार माहौल के लिए जरूरी है कि मियाँ बीवी एक दूसरे के हकूक अदा करें, खुशखल्की का मुआमला करें, नरमी और शीरीं ज़बान इख्तियार करें और अगर कोई नागवार बात पेश आ जाए तो उसको बर्दाश्त कर लें। खुसूसन मर्द का फर्ज है कि वो सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करे। औरत फितरतन कमज़ोर और जज्बाती होती है, उसकी कमज़ोरी की रियायत करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा में औरतों के बारे में खुसूसी ताकीद और वसीयत फरमाई, उसका लिहाज रखे। अगर शौहर के माली हालात ठीक ना हो तो बीवी का फर्ज है कि उसके साथ ताउन करे और ठाट बाट की बजाय सादा जिंदगी पर राजी रहे। दीन इस्लाम ने खाविंद पर बीवी के कुछ हकूक रखे हैं और इसी तरह बीवी पर भी अपने खाविंद के कुछ हकूक मुकर्रर किए हैं और कुछ हुकूक तो खाविंद और बीवी दोनों पर मुश्तरका तौर पर वाजिब हैं। बीवी के अपने खाविंद पर कुछ तो माली हकूक हैं जिनमें महर, नुफ़्का और रिहाइश शामिल है और कुछ हकूक गैर माली हैं जिनमें बीवियों के दरमियान तकसीम में अदल इंसाफ करना,
اچھے اور احسن انداز میں بود باش اور معاشرت کرنا، بیوی کو تکلیف نہ دینا۔ مالی حقوق۔ مہر وہ مال ہے جو بیوی کا اپنے خاوند پر حق ہے، جو عقد یا پھر دخول کی وجہ سے ثابت ہوتا ہے، اور یہ بیوی کا خاوند پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے واجب کردہ حق ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور عورتوں کو ان کے مہر راضی خوشی دے دو۔ عقد نکاح کی وجہ سے عورت خاوند کے لیے محبوس ہے، اور خاوند کے گھر میں اس کی اجازت کے بغیر نکلنا منع ہے، تو اس لیے خاوند پر واجب ہے کہ وہ اس کے بدلے میں اس پر خرچہ کرے، اور اس کے ذمے ہے کہ وہ اس کو خرچہ دے، اور اسی طرح یہ خرچہ عورت کا اپنے آپ کو خاوند کے سپرد کرنے اور اس سے نفع حاصل کرنے کے بدلے میں ہے۔ بیوی کی ضروریات پوری کرنا، مثلاً کھانا پینا، رہائش وغیرہ، یہ سب کچھ خاوند کے ذمے ہے۔ اگرچہ بیوی کے پاس اپنا مال ہو اور وہ غنی بھی ہو، تو پھر بھی خاوند کے ذمے نان و نفقہ واجب ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، اور جن کے بچے ہیں ان کے ذمے ان عورتوں کا روٹی کپڑا اور رہائش دستور کے مطابق ہے۔ اور ایک دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے کچھ اس طرح فرمایا، اور کشادگی والا اپنی کشادگی میں سے خرچ کرے، اور جس پر رزق کی تنگی ہو اسے جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرنا چاہیے۔ ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھیں، انہوں نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ ابو سفیان اس پر خرچ نہیں کرتا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا تھا، آپ اپنے اور اپنی اولاد کے لیے جو کافی ہو اچھے انداز سے لے لیا کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ ابو سفیان کی بیوی ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالی عنہما نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی، اے اللہ تعالیٰ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سفیان بہت حریص اور بخیل آدمی ہے، مجھے وہ اتنا کچھ نہیں دیتا جو کہ مجھے اور میری اولاد کے لیے کافی ہو، الا یہ کہ میں اس کا مال اس کے علم کے بغیر حاصل کر لوں، تو کیا ایسا کرنا میرے لیے کوئی گناہ تو نہیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، تو اس کے مال سے اتنے اچھے انداز سے لے لیا کر جو تمہیں اور تمہاری اولاد کو کافی ہو۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبۃ الوداع کے موقع پر فرمایا، تم عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، بلا شبہ تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کی امان سے حاصل کیا ہے اور ان کی شرمگاہوں کو اللہ تعالیٰ کے کلمے سے حلال کیا ہے، ان پر تمہارا حق یہ ہے کہ جسے تم ناپسند کرتے ہو وہ تمہارے گھر میں داخل نہ ہو، اگر وہ ایسا کریں تو تم انہیں مار کی سزا دو جو زخمی نہ کرے اور شدید تکلیف دہ نہ ہو، اور ان کا تم پر یہ حق ہے کہ تم انہیں اچھے اور احسن انداز سے نان نفقہ اور رہائش دو۔ خاوند پر واجب ہے کہ وہ اپنی بیوی سے اچھے اخلاق اور نرمی کا برتاؤ کرے اور اپنی وسعت کے مطابق اسے وہ اشیاء پیش کرے جو اس کے لیے محبت و الفت کا باعث ہو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور ان کے ساتھ حسن معاشرت اور اچھے انداز میں بود باش اختیار کرو۔ اور ایک دوسرے مقام پر کچھ اس طرح فرمایا، اور عورتوں کے بھی ویسے ہی حقوق ہیں جیسے ان پر مردوں کے حق ہیں۔ سنت نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے بارے میں میری نصیحت قبول کرو اور ان سے حسن معاشرت کا مظاہرہ کرو۔ اب ہم چند ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی بیویوں کے ساتھ حسن معاشرت کے نمونے پیش کرتے ہیں۔ حضرت زینب بنت ابی سلمہ کہتی ہیں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چادر میں تھی تو مجھے ایام حیض شروع ہو گئے، جس کی بنا پر میں اس چادر سے کھسک کر نکل گئی اور جا کر حیض والے کپڑے پہن لیے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، کیا حیض آ گیا ہے؟ میں نے جواب دیا، جی ہاں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور اپنے ساتھ چادر میں داخل کر دیا۔ وہ کہتی ہیں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے حدیث بیان کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں ان کا بوسہ لیا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور میں ایک ہی برتن میں اکٹھے غسل جنابت بھی کیا کرتے تھے۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی قسم، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے حجرہ کے دروازے پر کھڑے دیکھا، اور حبشی لوگ اپنے نیزوں سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں کھیلا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر سے مجھے چھپایا کرتے تھے تاکہ میں ان کے کھیل کو دیکھ سکوں، پھر وہ میری وجہ سے وہاں ہی کھڑے رہتے، حتیٰ کہ میں خود ہی وہاں سے چلی جاتی تو نوجوان لڑکی جو کہ کھیلنے پر حریص ہوتی ہے اس کی قدر کیا کرو۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھتے اور قرات بھی بیٹھ کر کرتے تھے، جب 30 یا 40 آیات کی قرات باقی رہتی تو کھڑے ہو کر پڑھتے، پھر رکوع کرنے
کے بعد سجدہ کرتے، پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح کرتے اور نماز سے فارغ ہو کر مجھے دیکھتے۔ اگر میں سوئی ہوئی نہ ہوتی تو مجھ سے باتیں کرتے، اور اگر میں سو چکی ہوتی تو آپ بھی لیٹ جاتے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔